السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ میرے عزیز دوستو، ایک بار پھر سے آپ سب کا میرے اس چینل میں تہ دل سے استقبال ہے۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ نماز تراویح کی نیت عربی میں کیسے کرتے ہیں۔ تو جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن یعنی گھنٹی کو بھی دبا دیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں۔ عربی میں نماز تراویح کی نیت اس طرح کرتے ہیں: نویت ان اصلی للہ تعالی رکعت صلاۃ التراویح سنت رسول اللہ تعالی متوجہ الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر۔ نویت ان اصلی للہ تعالی رکعت صلاۃ التراویح سنت رسول اللہ تعالی متوجہ الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر۔ نماز تراویح 20 رکعت ہوتی ہے، جو 10 سلام سے پڑھی جاتی ہے۔ ہر 2 رکعت کے بعد اگر چاہیں تو یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں: ھذا من فضل ربی، یا کریم المعروفی، یا قدیم الاحسانی، احسنی علینا بإحسانک القدیمی، ثبت قلوبنا علی دینک برحمتک یا ارحم الراحمین۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کیجیے گا، اور ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔